अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दास्ताक। मुश्किल फैसलों की सियासी कीमत चुकाने के बाद हुकूमत बिलाखिर IMF प्रोग्राम बहाल कराने में कामयाब हो गई है, जिसके बाद रवा हफ्ते मालियाती इदारे की जानिब से पाकिस्तान को 1 अरब 17 करोड़ डॉलर्स मिलने की उम्मीद भी रोशन हो गई है। IMF यानी आलमी मालियाती इदारे की जानिब से कर्ज की किस्त जारी करने का एलामिया भी जारी कर दिया गया है। एलामिया के मुताबिक कर्ज प्रोग्राम में जून 2023 तक तौसी की मंजूरी दे दी गई है और पाकिस्तान के लिए कर्ज प्रोग्राम 6 अरब डॉलर से बढ़ाकर 6.5 अरब डॉलर्स कर दिया गया है। इस पैकेज के हुसूल के लिए वजीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल खुद तनकीद की जद में रहे। कर्ज मिलने के बाद सबसे पहले उन्होंने ट्वीट की और ट्वीट के जरिए कर्ज मिलने की नवीद सुनाई और उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह IMF ने EFF प्रोग्राम बहाल कर दिया है, जिसके बाद पाकिस्तान को 1.17 अरब डॉलर्स की 7वीं और 8वीं किस्त मिलेगी। मिफ्ताह इस्माइल ने वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचाने के लिए सख्त फैसले किए और इस हवाले से कौम को मुबारकबाद पेश करते हैं। जिसके बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी अपनी ट्वीट में वज़ीर ख़जाना की कोशिशों को सराहा है। उन्होंने लिखा कि IMF प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ पाकिस्तान की मईशत को दोबारा पटड़ी पर लाने की हमारी कोशिशों में एक बड़ा कदम है। ये टीम की बेहतरीन कोशिशों का नतीजा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने भी मिफ्ताह इस्माइल को मुबारकबाद दी और कहा कि पाकिस्तान पर IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने EFF यानी एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी के तहत 7वें जो मुश्तरका जायजा है उसकी तकमील के लिए मंजूरी दे दी है, जिसके तहत ये रकम अब मिलने जा रही है। अब एक जानिब हुकूमत की तरफ से IMF से मिलने वाले कर्ज पर शादियाने बजाए जा रहे हैं। कर्ज के हुसूल को बड़ी कामयाबी करार दिया जा रहा है और बताया जा रहा है कि मुल्क डिफॉल्ट होने से बच गया है। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ हुकूमत पर रिवायती तनकीद कर रही है। साबिक वज़ीर ख़जाना असद उमर ने इत्तेहादी हुकूमत पर तनकीद की और उनके जो माजी के बयानात हैं उनका हवाला देते हुए ट्विटर पर लिखा कि अब ये बेशर्म लोग कौम को मुबारकबाद दे रहे हैं कि IMF से मुआहिदा हो गया है। शेख रशीद ने भी हुकूमत पर तनकीद की और कहा कि 20 से ज्यादा मरतबा लिए गए कर्ज पर रोज शादियाने बजाए जा रहे हैं। IMF का कर्जा मंजूर हुआ है, कोई जैकपॉट नहीं लगा, वापस कौम ने करना है। IMF पैकेज के हुसूल पर हर हुकूमत अल्हम्दुलिल्लाह कहती है और इसे तमाम मसाइल से निजात का हल करार देती है, जबकि ऑपोजिशन इस पर करती है। तहरीक इंसाफ जब IMF से कर्ज हासिल जब वो कर चुकी थी तो उन्होंने भी इसे बड़ी कामयाबी करार दिया था और इसे मुल्क की वफाद में करार दे रहे थे। उस वक्त क्या कह रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, जरा वो भी आपको दिखाते हैं। तारीख को मीटिंग IMF से, जैसे ही IMF के साथ हमारा वो साइन होता है, जो भी अफरा तफरी पड़ी हुई है ना ये खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह ताला। अक्टूबर के मिडिल तक आपको अनाउंसमेंट्स आ जाएंगी और ये गैर यकीनी है ना, वो ये गैर यकीनी यकीन में तब्दील हो चुकी होगी। जो कल IMF ने हमारी 6 ट्रांच जो अप्रूव किया है, ये पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए एक बहुत ही खुशाइन चीज है, क्योंकि इसका मतलब है कि IMF जो हमारी जो इस वक्त इकोनॉमिक स्ट्रेटजी है उसे एग्री करती है और इंशाल्लाह ये जो अप्रूवल आई है इससे हमारी इकोनॉमी में एक स्टेबिलिटी आएगी, हमारी करेंसी में स्टेबिलिटी आएगी। आज की ऑपोजिशन यानी उस वक्त की हुकूमत IMF डील मचूर होने पर खुशी से फूले नहीं समा रही थी, शादियाने बजाए जा रहे थे, और आज की हुकूमत यानी उस वक्त की ऑपोजिशन इसी IMF डील को मुल्क की सलामती के लिए खतरा करार दे रही थी। $1 बिलियन के लिए IMF के मिन्नते तरले कर रहे हैं और उनके साथ ऐसी शराइत हम एक्सेप्ट कर रहे हैं जिससे कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और आजादी पर बहुत बड़ा धचका लगेगा। हम खुद इकट्ठे करते हैं, सूबों के साथ बात करें। 180 अरब रुपए जमा करना कोई मुश्किल काम नहीं, लेकिन ये $1 अरब के लिए IMF के आगे ढेर हो गए हैं। ये सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं। आज IMF पाकिस्तान की इमदाद के लिए नाक से लकीरें निकलवा रहा। सब कुछ लिख दिया है आपने, स्टेट बैंक से लेके इस मुल्क की पूरी इकॉनमी जो है वो आपने। ये जो इनका IMF डील है ये गैर कानूनी है। हम आज भी इसको नहीं मानते हैं। हम मुतालबा करते हैं कि IMF डील से निकलो, इस अवाम दुश्मन IMF डील से बाहर आए। इस मुल्क का अहम बिल है, आप बेशक बुलडोज कर लें, ये कल वापस होगा। कायदे आज़म ने आजादी दी, इमरान नियाज़ी ने IMF का गुलाम बना दिया। जनाबे वाला, यहाँ पे स्टेट बैंक जो है वो IMF की लोकल ब्रांच बन चुका है। हमारे यहाँ पे स्टेट बैंक के गवर्नर के रूप में वायसरॉय आ चुका हुआ है। हम इस वक्त एक फाइनेंशियल कॉलोनी बन चुके हुए हैं। ये तो साबित हो चुका है कि सियासतदानों के ख्यालात ऑपोजिशन में और हुकूमत में कुछ और होते हैं। ईवान के अंदर ऑपोजिशन में तब्दीली के साथ ही मुल्की मामलात और मंसूबों पर भी उनकी ऑपोजिशन तब्दील हो जाती है, जैसे अवाम अब मुनाफिकत और अपनी सियासत चमकाने के मुतरादिफ समझते हैं। IMF की डील मिलने के बाद शुक्र बजा लाने वालों से अवाम सवाल पूछ रहे हैं कि क्या उन्हें भी शुक्रिया अदा करने का मौका मिलेगा। सवाल किया जा रहा है कि IMF किस्त मिलने के बाद क्या उनके दुखों का मदावा हो सकेगा।
बिजली के बिलों में कमी वाक़ई होगी, पेट्रोल सस्ता होगा, अशिया खुरोनोश की कीमतें पहले की सतह पर वापस आएंगी, और अगर आएंगी तो कब आएंगी? क्या उन्हें भी अल्हम्दुलिल्लाह कहने का मौका मिलेगा या फिर इस बार उनके हिस्से में सिर्फ मुश्किलात झेलना ही होगा? यह एक सवाल हमारी जानिब से भी है कि इस प्रोग्राम से कमोबेश 20 मरतबा IMF में जा चुके हैं, लेकिन मुल्की हालात सुधरने की बजाय मजीद खराब से खराब तर होते गए। इस बार IMF पैकेज में नया क्या है, इन्हीं माम करेंगे। इस वक्त साबिक वजीर खजाना माहिर इक्तिसादी अमूर डॉक्टर हफीज पाशा ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। डॉक्टर साहब, IMF की जानिब से एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी को रिवाइव किया गया है। इस रिवाइवल के बाद यानी वी आर बैक इनटू द IMF प्रोग्राम, इसके बाद आप हमारी मुल्की मईशत के ऊपर क्या पॉजिटिव इंप्लीकेशंस देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आज आपने देखा हो कि रुपए की जो कदर है उसमें कुछ इजाफा हुआ है, खासतौर पर ओपन मार्केट में तो बहुत काफी बड़ा इजाफा हुआ है और उम्मीद ये है कि आने वाले दिनों में ये इजाफे का सिलसिला कुछ और चलेगा, खासतौर पे जब हमारे रिजर्व्स में एक्चुअली इजाफा होगा एक हफ्ते के अंदर 1.1 अरब डॉलर से, तो यकीनन उससे कुछ फर्क पड़ना चाहिए कॉन्फिडेंस में। दूसरी तरफ जो बात है कि ये कहना इस वक्त कि हमारे पूरे साल की फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो पूरी हो चुकी हैं, देखिए ये ज़रा मैं समझता हूँ कि बहुत प्रीमेच्योर है। हमें IMF प्रोग्राम की छतरी के बावजूद बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी अपने एक्सटर्नल फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट्स मीट करने के लिए, इसलिए कि उनका जो मैग्नीट्यूड है वो तकरीबन 37 अरब डॉलर कम से कम होगा। इतना बड़ा अमाउंट अब आपको रेस करना है। पिछले साल यकीनन IMF का प्रोग्राम ऑपरेशनल नहीं था, हालांकि 6th रिव्यू तो कंप्लीट हुआ था, मगर उसके बावजूद बात यह है कि पिछले साल हमारे रिजर्व्स में तकरीबन 8 अरब डॉलर की कमी आई, यानी कि हम एक्सटर्नल फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट्स जो थे पिछले साल के वो काफ़ी उनमें गैप रह गया। खुदा न खास्ता ऐसा नहीं होना चाहिए इस साल, वरना पोजीशन बहुत परेशान कुन हो सकती है। लेकिन डॉक्टर साहब, इतने बड़े फाइनेंसिंग गैप को कवर करने के लिए पैसे कहां से आएंगे? देखिए IMF प्रोग्राम की प्री क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया या प्री कंडीशन ये थी कि आप कम से कम 4 बिलियन डॉलर जो हैं वो इकट्ठे करें, उसके बाद IMF बोर्ड डिसाइड करेगा, उसके बाद हम इस EFF प्रोग्राम को एक्सटेंड करेंगे। वो 4 बिलियन डॉलर्स आए, बरादर इस्लामी ममालिक ने भी हेल्प की, चाइना की तरफ से भी सपोर्ट हुई, वो हो गया। लेकिन आप ये कह रहे हैं कि हमें 37 बिलियन डॉलर्स का जो गैप है कम से कम उस तरफ जाना होगा, तो इतने पैसे कहाँ से आएंगे डॉक्टर साहब? जो गवर्नमेंट ने अपने बजट डॉक्यूमेंट में कहा है, जो मुझे जिस चीज से कुछ परेशानी है और वो ये है कि यकीनन आपके रोल ओवर्स तो होंगे जो कि आपको तकरीबन मिल चुके हैं, मगर असल मसला ये है कि जो आप रेस करना चाह रहे हैं पैसे, उसमें बजट में कम से कम आपने ये दिखाया है कि 12 अरब डॉलर आप कमर्शियल बैंकों से उठाएंगे, इंटरनेशनल कमर्शियल बैंक्स, जिसमें बहुत से चाइनीज हैं। अब क्या चाइनीज बैंक्स जो हैं या इंटरनेशनल बैंक्स पाकिस्तान को लेंड करेंगे? और अगर लेंड करेंगे तो इस वक्त आप देखें कि सूद का लेवल जो है वो बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है दुनिया में, और हम पर एक रिस्क फैक्टर का इफेक्ट भी पड़ेगा, इसलिए कि हम क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज ने हमें डाउनग्रेड कर दिया है स्टेबल से नेगेटिव। तो एक तो ये परेशान कुन बात है। दूसरी तरफ 3 से 4 अरब डॉलर आप कोशिश करेंगे कि बॉन्ड्स, यानी कि यूरो या सुकूक बॉन्ड्स, अब उसमें पोजीशन इस वक्त है, हो सकता है कुछ बेहतर हो IMF के प्रोग्राम के जारी होने के बाद, मगर इस वक्त 22% डिस्काउंट पे हैं हमारे बॉन्ड्स। तो ये तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल सिलसिला है, इसलिए मैं कह रहा हूं कि जरा सोच समझ के हमें आगे बढ़ना है। ये अभी से कह देना कि सारे एक्सटर्नल फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट्स हमें मिल चुके हैं या मिल जाएंगे, ये मैं समझता हूं प्रीमेच्योर है। और डॉक्टर साहब, जिन फाइनेंसिंग सोर्सेज की आप बात कर रहे हैं वो कमर्शियल बैंक से हो या वो बॉन्ड्स के जरिए से हो, और जो फिर जिस खासतौर पे इंटरेस्ट रेट की बात आप कर रहे हैं, ये तो कोई रिलायबल सोर्स दिखाई नहीं देता है। कमर्शियल बैंक्स की भी ऑब्वियसली एट व्हाट कॉस्ट एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, और एक हैवियर कॉस्ट हमें ये सब करना पड़ेगा। तो इसका ऑल्टरनेटिव क्या है आपके नज़दीक, या आप क्या सजेस्ट करते हैं एट दिस पॉइंट इन टाइम?
دیکھیے جو آئی ایم ایف نے اپنے پروجیکشنز جو انہوں نے دکھائے ہیں، باقی رپورٹ سٹاف کی ابھی تک آئی نہیں ہے، مگر جو سمری رپورٹ آئی ہے اس میں اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ آئی ایم ایف کا خیال یہ ہے کہ پاکستان اس سال اپنے کرنٹ اکاؤنٹ کے خسارے کو 17.4 ارب ڈالر سے کم کر کے تقریباً 9 ارب ڈالر پہ لے آنا پڑے گا، ورنہ فائنینسنگ ریکوائرمنٹس اور بڑھ جائیں گی۔ اب تقریباً اس کو 45% کم کرنا کرنٹ اکاؤنٹ کو، اب آپ یہ دیکھیے پچھلے مہینے جولائی کے مہینے میں ہم خوش ہو رہے تھے کہ 1.2 بلین ڈالرز ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ کا ڈیفیسٹ ہوا ہے، مگر اسی لیول پہ رہا تو یہ تو سال بھر میں جا کر تقریباً 14 ارب ڈالر ہو جائے گا۔ بات دراصل یہی ہے نا کہ دیکھیے ہمیں سوچ سمجھ کے آگے بڑھنا ہے۔ یقیناً پاکستان نے شارٹ رن میں ایک کامیابی حاصل کی ہے، مگر آنے والے مہینوں میں ہمیں بہت محنت اور کرنی ہے۔ ماشاءاللہ ہماری فائنانس ٹیم نے اچھا کام کیا ہے اور پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہا ہے۔ اب آپ سوچئے کہ اگر 9 بلین ڈالر پہ لانا ہے۔ ڈاکٹر صاحب ایک تنقید کا سامنا اس حکومت کو ہے اور جس پر کافی ڈسکشن ہو رہی ہے کہ یہ جن کنڈیشنز کے اوپر یہ ای ایف ایف پروگرام ریوائیو ہوا ہے یہ کنڈیشنز بہت سخت ہے، اور خاص طور پہ ایک ایسے وقت میں کہ جب سیلاب کی وجہ سے معاملات بہت خراب ہیں، ہمیں پیسے چاہیے ہیں، کچھ ری اپروپریشن ہونی چاہیے، کچھ ریویو کرنا چاہیے معاملات کو۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کڑی کنڈیشنز کو میٹ بھی کیا جا سکے گا خاص طور پہ اس سچویشن کے اندر؟ میرا خیال یہ ہے کہ آئی ایم ایف نے جو اپنے پروجیکشنز کیے ہیں میکرو اکنامک، اس میں انہوں نے فلڈز کا امپیکٹ بالکل نہیں دیا ہے ابھی تک۔ دوسری طرف ایک اور چھوٹی سی پریشان کن بات یہ ہے کہ ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ بجٹ میں کہ بجٹ کا خسارہ جو ہے وہ 4.9% ہوگا جی ڈی پی کا، وہ بھی بہت جسے کہتے ہیں نا سخت تھا، اس لیے کہ پچھلے سال خسارہ 7.9%، ایک سال میں 3% کم کرنا تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا۔ ڈاکٹر صاحب ایک بار جب 1.1 بلین ڈالرز آ جائیں گے، پھر ہم کمٹمنٹ بھی دے چکے ہوں گے، اس کے بعد آئی ایم ایف ہمیں سننے کے لیے تیار ہوگا انشاءاللہ، کیونکہ سیلاب از ریکگنائزڈ ایز این انٹرنیشنل نیچرل ڈیزاسٹر، اور پاکستان ایک فلیش اپیل بھی لانچ کر رہا ہے وتھ یو این ایجنسیز، بہت مناسب ہے۔ آئی ایم ایف کے پاس خود ایک ایمرجنسی فائنینسنگ فیسلٹی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ آئی ایم ایف سننے کے لیے تیار ہوگا، اور خاص طور پہ چونکہ آج کل آئی ایم ایف پہ پریشر ہے ٹو ہیو پروگرامز وتھ سو کالڈ ہیومن فیس، تو وہ شاید جو ریلیف ریہیبلیٹیشن پہ جو خرچے ہیں، جس طرح انہوں نے کووڈ-19 کے بعد میں ہمیں سپورٹ کیا تھا، وہ شاید اس مرتبہ بھی کچھ ہمیں سپورٹ دیں گے۔ ڈاکٹر صاحب لاسٹلی آئی ایم ایف کے اس پروگرام کی بحالی کے لیے بہت بڑی کاسٹ ادا کی گئی ہے، اور وہ کاسٹ ایک کامنر نے بھی ادا کی ہے۔ مطلب حکومت نے یہ کہا کہ ہم سیاست نہیں ریاست بچائیں گے، ٹھیک ہے ہم نے ڈیفالٹ کے خطرے سے بچا لیا، لیکن کامنر نے بڑی کاسٹ ادا کی ہے مہنگائی کی صورت میں، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی صورت میں۔ ایک عام آدمی کیا توقع رکھے آنے والے دنوں میں؟ کیا وہ یہ توقع رکھے کہ کیونکہ اب آئی ایم ایف پروگرام بحال ہو گیا ہے تو ہم پر یہ جو سختیاں تھیں، پریشانیاں تھیں، اب یہ دور ہو جائیں گی؟ کچھ حد تک دیکھیے، اگر ہمارے روپے کی قدر میں اضافہ ہوتا ہے تو باہر کی جو امپورٹ کی چیزیں ان کی قیمتوں میں جو رفتار ہے بڑھنے کا وہ کچھ کم ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف خیال یہ ہے کہ چونکہ ورلڈ اکانومی ریسیشن پہ جا رہی ہے یا جا چکی ہے، اور آپ یہ دیکھیے کہ تیل کی قیمتیں کچھ کم ہوئی ہیں، وہ فلکچویٹ کرتی ہیں 95 اور $100، ہو سکتا ہے کہ اگلے کچھ 6 مہینے میں یہ اس سے بھی کچھ گر جائیں، تو ہو سکتا ہے کہ افراط زر کی رفتار جو اس وقت 25% کے لگ بھگ ہے جولائی میں، وہ جنوری کے بعد کچھ کم ہونا شروع ہو، مگر ان خرید بہت کم امکانات ہیں کہ افراط زر میں کمی آئی۔ اور آئی ایم ایف نے جو پروجیکشن کیا ہے 19.9%، یعنی کہ انہوں نے ایک باٹا کی پرائس کوٹ کی ہے، صاف کہہ دیں 20%، مگر 19.9% انہوں نے سال بھر کا ایوریج ریٹ آف انفلیشن پریڈکٹ کیا ہے۔ وہ پچھلے سال 12.2% تھا، تو یقیناً کافی اضافہ رہے گا۔
یعنی ڈاکٹر صاحب باٹم لائن یہ ہے کہ 6 مہینے سے پہلے عام آدمی کوئی توقع نہ رکھے کہ یہ قیمتیں نیچے آ جائیں گی. بالکل میرا نہیں خیال ہے کہ افراط زر میں کچھ کمی آئے گی یا قیمتوں کے لیول میں کچھ کمی اتنی آئے گی. انشاءاللہ جنوری کے بعد حالات کچھ بہتر ہو سکتے. بہت بہت شکریہ. سابق وزیر خزانہ ماہر اقتصادی امور ڈاکٹر حفیظ پاشا ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے کپتان کے ایک اور یو ٹرن کا ذکر کریں گے. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. عمران خان نے پہلے دھمکیاں دینے اور بعد میں معافی مانگنے کی روایت کو اس بار بھی برقرار رکھا ہے. عمران خان خاتون جج کو دھمکیاں دینے اور عدلیہ کی جانب سے اس معاملے کو ٹیک اپ کرنے کے بعد ایک بار پھر الفاظ واپس لینے کا فیصلہ کر چکے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے عدلیہ کو دھمکیاں دینے پر عمران خان کو شو کاز نوٹس جاری کیا گیا، جس کے بعد سابق پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے ایڈیشنل سیشن جج زیبا چودھری کو دھمکانے کے معاملے پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے شو کاز نوٹس پر جواب جمع کرا دیا. اپنے جواب میں عمران خان نے خاتون جج زیبا چودھری کو دھمکی پر معافی مانگنے سے گریز کیا ہے، تاہم دھمکی والے الفاظ واپس لینے کی پیشکش کی اور کہا ہے کہ الفاظ غیر مناسب تھے تو واپس لینے کے لیے تیار ہوں. ان کا کہنا تھا کہ عدالت تقریر کا سیاق و سباق کے ساتھ جائزہ لے، پوری زندگی قانون اور آئین کی پابندی کی ہے، ججز کے احساسات کو مجروح کرنے پر یقین نہیں رکھتا. جواب میں کہا گیا ہے کہ میرے ریمارکس انصاف کی راہ میں مداخلت نہیں تھے، کوئی رکاوٹ نہیں تھے، نہ ہی ان ریمارکس کا مقصد عدالتی نظام کی سالمیت اور ساکھ کو کم کرنا تھا. ان کا کہنا ہے کہ 17 اگست کے حکم کو پہلے ہی پٹیشن میں چیلنج کر دیا تھا. عمران خان نے استدعا کی ہے کہ توہین عدالت کا شو کاز نوٹس واپس لیا جائے. عمران خان اس سے قبل جلسوں میں بھی یہی کہتے رہے کہ ان کے بیان کا مطلب تھا کہ وہ ڈنڈا لے کر ان سے بدلہ لیں گے یا ان کے پیچھے جائیں گے. اس سے متعلق عمران خان صاحب کیا کلیریفیکیشنز پہلے دیتے رہے ہیں، ذرا وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. میں نے کہا نمبر 1 کہ جن لوگوں نے یہ ظلم کیا پولیس نے، ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں. دوسرا میں نے یہ کہا ہم قانونی طور پہ ایکشن لیں گے، یہ نہیں کہ میں ڈنڈا پکڑ کے ماروں گا. میں نے کہا ہم قانونی طور پہ ان کے خلاف کارروائی کریں گے. اب چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت کل ہونا ہے، جس کے لیے 5 رکنی لارجر بینچ تشکیل دیا جا چکا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس اطہر من اللہ لارجر بینچ کی سربراہی کریں گے. جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، جسٹس بابر ستار اور جسٹس طارق محمود جہانگیری اس لارجر بینچ کا حصہ ہیں. اب سوال بڑا امپورٹنٹ ہے، کیا عمران خان صاحب کل لارجر بینچ کے سامنے پیش ہو کر غیر مشروط معافی مانگیں گے؟ وہ کہیں گے کہ جو بیان انہوں نے دیا تھا وہ ان سے غلطی ہو گئی ہے، اس غلطی پر وہ پشیمان ہیں. اس سے متعلق پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کہہ چکے ہیں کہ عمران خان معافی نہیں مانگیں گے اپنے اس اسٹیٹمنٹ کے اوپر. وہ کیا کہتے ہیں، ذرا وہ اس سوال کو اٹھائیں گے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اعظم سواتی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. لیکن آج ہی عمران خان نے دہشت گردی کا مقدمہ خارج کرنے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر درخواست میں عمران خان نے موقف اختیار کیا ہے کہ میں نے ورلڈ کپ جتوایا، فلاحی منصوبے لگائے، بطور وزیر اعظم امن قائم کیا، اپنے دور میں امریکہ کا افغانستان سے انخلاء یقینی بنایا، اسی طرح کووڈ کے دوران ہیلتھ کیئر سینٹرز کے لیے مؤثر اقدامات کیے. 20 اگست کو انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت تھانہ مارگلہ میں میرے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے، جس میں F9 پارک میں عوامی جلسے سے خطاب میں عدلیہ کو دھمکیوں کا الزام عائد کیا گیا ہے. عدالت فریقین کو درخواست گزار کے خلاف کسی بھی قسم کی کارروائی سے روکنے کا حکم دے اور میرے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ غیر قانونی قرار دیا جائے. اس وقت پاکستان تحریک رہنما سینیٹر اعظم سواتی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم سواتی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سواتی صاحب، کل بڑا امپورٹنٹ ڈے ہے، 31 اگست عدالت کے لارجر بینچ کے سامنے عمران خان صاحب کو پیش ہونا ہے. شو کاز نوٹس کا جواب وہ دے چکے ہیں. سب سے پہلے تو یہ فرمائیے گا کہ کل عمران خان صاحب پیش ہونے جا رہے ہیں عدالت کے سامنے؟ ابھی تک تو میں ابھی پہنچا ہوں، مجھے علم نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی میں ضرور جاؤں گا. ہماری وکیلوں کی ٹیم جو ہے خدا کے فضل سے ضرور جائے گی. اور یہ کیا ہے، مقصد یہ ہے کہ سمجھ نہیں آتا کہ کیا اس سے آپ کے ملک کی سیلاب کی صورتحال ٹھیک ہو جائے گی، جس کے اوپر پاکستانی، یہ وہی فارن فنڈنگ کا مسئلہ ہے، یہ وہی سازش کا مسئلہ ہے. کسی طریقے سے کوئی نقطہ نکالا جائے جس کے اوپر جو ہے سیاست چمکائی جائے اور جس کے اوپر یہ دیکھا جائے کہ ہاں اب ہم نے کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کے ساتھ میچ جو ہے برابر کرنا ہے. 3 گھنٹے کے اندر آپ دیکھ لیں کہ کتنی بڑی لوگوں نے چیریٹی دی، کس کے لیے؟ ملک پاکستان کے غریبوں کے لیے، لٹے ہوئے گھروں کے لیے. جی سوری صاحب، میں ٹیلی تھون میں جمع ہونے والی رقم کے اوپر بھی آتا ہوں سر، میں اس پر آتا ہوں سر، تفصیل سے اس پر بھی بات کر لیتے ہیں. لیکن جب عمران خان صاحب کل عدالت کے روبرو پیش ہوں گے،
تو غیر مشروط معافی مانگیں گے؟ جو انہوں نے جج صاحبہ سے متعلق ریمارکس دیے تھے اس پر کوئی پشیمانی ہے انہیں؟ اب میں نے آپ کو بتایا نا جی کہ جب عمران خان پیش ہوں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس کی وضاحت کریں گے. عمران خان بھگوڑا نہیں ہے عدالت سے. آپ کے علم میں ہے کہ جب سپریم کورٹ نے ان کو بلایا تھا اور وہ اس دن مجھے کل کی یہ طرح یاد ہے کہ کیبنٹ کی میٹنگ ہو رہی تھی, بڑی امپارٹنٹ میٹنگ, کچھ لوگ باہر سے آئے ہوئے تھے, لیکن آدھے گھنٹے کے بعد جو ہے انہوں نے سپریم کورٹ میں جا کر حاضری دی اور اپنا جو معافی الضمیر تھا وہ پیش کیا, اپنا موقف جو ہے وہ پیش کیا. اس لیے گھبرائیں نہیں. آپ کے ناظرین جو ہے اس بات کو داد دیں گے کہ عمران خان بھاگنے والا نہیں ہے, یہی ملک اس کا ہے, اسی کے اندر رہنا ہے, اسی کے اندر رہنا ہے. یہ کیس تو چلے گا کیونکہ ٹرانسکرپٹ آئے گا ان کے سٹیٹمنٹ کا, اس کے اوپر ٹرائل شروع ہو جائے گا, لیکن اس میں اس کو طول دینے سے بچا جا سکتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب اپنے کہے پر معافی مانگ لیں, غیر مشروط معافی کا اعلان کریں, عدالت کے سامنے کہہ دیں کہ غلطی ہوئی تھی, تو شاید ان کے حق میں بہتر ہوگا, یہ معاملہ ختم ہو جائے گا رادر دین کہ وہ بار بار پیشیاں بھگتتے رہیں اور ٹرائل چلتا رہے, اور خدا نہ خواستہ کنٹیمپٹ لگ گئی تو ڈسکوالیفائی ہونے کی تلوار بھی سر پر لٹکتی رہے گی. ہم پیشکیاں بھگتنے کے لیے عدالت میں جانا, میں سمجھتا ہوں اپنے طور کے اوپر کہ عدالت سے اگر کوئی غلطی ہوئی ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ غلطی اگر ہوئی ہے اور اس سے معافی مانگنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. ہم اپنے آپ کو قانون اور آئین کے تابع سمجھتے ہیں, ہمیں اپنے عدالتی نظام کو بہتر طور پہ بنانا ہے جس سے کسی کی انگلی نہ اٹھ جائے, لیکن ہم عدالتوں کا دفاع کرنے والے ہیں, ہم اس کی اینٹ سینٹ بجانے والے نہیں ہیں. ہم وہ نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کے اوپر جو ہے حملہ کریں اور وہاں سے چیف جسٹس کو جو ہے چیمبر سے جو ہے اس کی کرسی سے اٹھا کے جو ہے باہر پھینکے, اس لیے کہ وہ امپورٹڈ حکومت کے سربراہوں کی ان چوروں کی ضرورت تھی. ہم یہ نہیں کرنے والے, اس لیے کل تک مہربانی کر کے ذرا صبر کریں کہ ہم اپنا کیا بیان دیں گے, کیا جج صاحبان جو ہے ہم سے پوچھیں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے عوام کو بھی مطمئن ہوگا, قانون اور آئین کے مطابق جو اس قاعدے کے مطابق انشاءاللہ تعالیٰ ہم چلیں گے. اچھا, اب سواتی صاحب ابھی کچھ دیر پہلے عمران خان صاحب ایک تقریب سے خطاب کر رہے تھے, انہوں نے وہ گزشتہ رات جو ٹیلیتھون ہوئی ہے اس میں جمع ہونے والی رقم سے متعلق کہا, اور مجھے لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں, کیونکہ ابھی جو دہشت گردی کا پرچہ ہے اس پہ بھی اخراج کی درخواست جو دی گئی ہے ہائی کورٹ کے اندر, اس میں بھی ذکر کیا گیا ہے ان کی اچیومنٹس کا, تو مجھے لگتا ہے کہ اب یہ بھی ایک اچیومنٹ کے طور پہ شاید کل جب وہ پیش ہوں گے تو عدالت کے سامنے رکھیں گے کہ میں نے 3 گھنٹے کے اندر کو تقریباً 5 ارب روپے سے زائد کی رقم جمع کر لی. اب یہ جو چندہ جمع کرنا ہے یہ یقیناً یہ خان صاحب کا خاصہ ہے اور ان کے اوپر لوگ اعتبار کرتے ہیں, کالز بھی آئی, بالکل اچھی بات ہے, اپریشیٹ کیا جانا چاہیے. اس میں سے کتنی رقم ایسی ہے جو آ گئی ہے اور کتنے بھی پلیجز ہیں, مطلب آپ اس کو سکسیس ریٹ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, بہت سارے دوست جو ہیں جو باہر ہیں, ظاہر ہے کہ وہاں کے قانون کے مطابق جو ہے اس طریقے سے آپ کو کرنا پڑتا ہے, ورنہ وہی فارن فنڈنگ بار بار جو رات کو جو ہے ہم کہہ رہے تھے اور سارے جو ہے مذاق کر رہے تھے, یہی وہ فارن فنڈنگ ہے جس سے جو ہے عمران خان اپنی قوم کو, اپنے ملک کو, اپنی پارٹی کو, اپنے اسپتالوں کو, اپنے احساس کے پروگرام کو چلاتا ہے. اور کون دینے والا ہے؟ چاہیے تو یہ تھا کہ جتنا پراپیگنڈا جو ہے فارن فنڈنگ میں جو کیا الیکشن کمیشن نے اور دوسرے ان کے اداروں نے, چاہیے تو یہ تھا کہ رات کو بالکل ہی پورا جو ہے صاحب یہ فنڈنگ پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف کو تو نہیں ہوئی, یہ تو فلڈ افیکٹ اس کو ہو رہی ہے. نہیں, اگر پی ٹی آئی کو فنڈنگ ہوتی ہے, کوئی بیرون ملک موجود کمپنی کرتی ہے, کوئی انڈیویجول کرتا ہے, تو وہ فورن فنڈنگ یا ممنوعہ فنڈنگ ہے, اس کی تو ڈیفینیشن ہو چکی ہے. یہ تو اس کو تو کوئی کہہ بھی نہیں رہا کہ یہ فورن فنڈنگ ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں, رات کو ہم مزاق, میں نے پہلے بھی لفظ جو ہے آپ کے اس پروگرام میں بتایا کہ مذاکر ہم بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ یہی عمران خان کی فارن فنڈنگ کا کیس ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. بہت بہت شکریہ اعظم سواتی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں. ابھی ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, سیلاب کی تباہ کاریوں کے بعد ایک قحط سالی کا خدشہ پیدا ہو رہا ہے, غذائی قلت کا خدشہ ہے, جس کے بعد بھارت سے تجارت کو اوپن کرنے کی بات ہو رہی ہے. اس معاملے کو اٹھائیں گے اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. سیلاب کی تباہ کاریوں سے جہاں جانی و مالی نقصان ہے, وہیں اشیاء ضروریہ کی قلت بھی سنگین ہوتی جا رہی ہے. بلوچستان سندھ کو پیاز, ٹماٹر اور دیگر سبزیوں کا گڑھ سمجھا جاتا تھا, لیکن بارشوں نے کھیت کھلیانوں کو نیست و نابود کر دیا ہے.
फसलों को या तो शदीद नुकसान पहुंचा है या तो वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी है, जिससे मुल्क भर में सब्जियों खासकर टमाटर और प्याज की किल्लत पैदा हो गई है। टमाटर 600 और प्याज 400 रुपए फी किलो तक जा पहुंचे, जो किसी भी तौर आवाम की कुव्वत खरीद में नहीं है। अंदाजा लगाया जा रहा है कि मुल्क को आइंदा 3 माह के दौरान टमाटर और प्याज की किल्लत का सामना रहेगा। ऐसे में अब हुकूमत इनकी कीमतों में कमी, तलब और रसद को पूरा करने के लिए मुख्तलिफ इक़दामात उठा रही है। हुकूमत ने मुल्क में तलब को पूरा करने, कीमतों में इस्तेहकाम रखने और मार्केट में दस्तयाबी को यकीनी बनाने के लिए ईरान और अफगानिस्तान से प्याज और टमाटर की दरामद में सहूलत फराहम करने का फैसला कर लिया है। वजारत तिजारत, वजारत कौमी ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और तहकीक और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू यानी FBR दरामदात के तरीक़ाकार को हतमी शक्ल देने के लिए मिलकर काम करेंगे। इस सिलसिले में आज होने वाले एक अहम इजलास में इस बात पर इत्तफाक किया गया है कि प्याज और टमाटर की दरामदात से इन अशिया की कीमतों को मुस्तहकम करने में मदद मिलेगी। वज़ीर तिजारत सैयद नवीद कमर की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में टमाटर और प्याज की दरामद पर आयद जो लीवी है और ड्यूटीज़ में छूट देने के लिए काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी यानी ECC के आइंदा इजलास में तजावीज़ पेश करने का फैसला किया गया है। जहाँ एक जानिब ईरान और अफगानिस्तान से सब्जियों की दरामद का फैसला किया गया है, वहीं भारत से भी तिजारत खोलने और फिल वक्त सैलाबी सूरत हाल पर सब्जियों की बढ़ती कीमतों को कंट्रोल करने के लिए सब्जियां दरामद करने पर गौर किया जा रहा है, जिसने एक नई बहस को जन्म दे दिया है। हुकूमत के इस किस्म के फैसले पर हुआ नहीं है, इस पर गैर मामूली तनकीद की जा रही है। निजी टीवी से बात करते हुए मिफ्ता इस्माइल ने कहा था कि सब्जियों की कमी दूर करने और महंगाई कंट्रोल करने के लिए भारत से तिजारत ओपन हो सकती है। मिफ्ता साहब इससे मुताल्लिक क्या कह रहे थे, जरा उसकी एक झलक आपके सामने रखते हैं। बिरादरी की जानिब से मिफ्ता इस्माइल की तजवीज़ की मशरूत हिमायत की गई है। ताजर बिरादरी की जानिब से ये जोर दिया गया है कि हुकूमत को दरामदात की इजाज़त सिर्फ सब्जियों तक महदूद रखनी चाहिए और इनकी तैयार शुदा मसनूआत मसलन जो टमाटो केचप है, फ्रेंच फ्राइज़ है, प्याज उसका पाउडर है और दीगर सब्जियां या फलों से जुड़ी अशिया पर पाबंदी बरकरार रखनी चाहिए। लेकिन दूसरी जानिब मिफ्ता इस्माइल के बयान पर तनकीद की जा रही है। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने एक ट्वीट की और ट्वीट में कहा कि भारत से तिजारत शुरू करने के बाद अब ये इसराइल की तरफ बढ़ेंगे। सफ़ेद साहिब हैसियत भी बिजली के बिल अदा नहीं कर पा रहे हैं। भारत से होने वाली जो मुमकिन ट्रेड है, अब इस पर हुकूमत को तनकीद का सामना करना पड़ रहा है। इस पर शेख रशीद साहब ने क्या कहा वो अपनी जगह पर है। अब ये पहली बार तो नहीं हुआ है कि भारत से तिजारत की बहाली पर तनकीद की जा रही हो। 9 अगस्त 2019 को तहरीक इंसाफ की वफाकी काबीना ने भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत तब्दील करने के यकतरफा इकदाम के बाद पड़ोसी मुल्क से 2 तरफा तिजारत को मुअत्तल कर दिया था। मार्च 2021 में इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने ऐलान किया था कि वो निजी सेक्टर को इजाज़त दे कि भारत से 5 लाख टन चीनी और कपास वाघा बॉर्डर के जरिए दरामद करें। ताहम मौजूदा हुकूमत और उस वक्त की अपोजिशन जमातों जिसमें PMLN है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इनकी जानिब से इस फैसले पर शदीद तनकीद की गई थी, जिसके बाद चंद दिन में ये फैसला वापस ले लिया गया था। इस पर उस वक्त की अपोजिशन और आज की हुकूमत क्या कह रही थी वो भी आपके सामने रखता है। हिंदुस्तान के साथ जो है ट्रांजिट ट्रेड खोल रहे हैं, मेरा ख्याल है ये कश्मीरियों के जज्बात के साथ जो है उनको एक रंज पहुंचाने की एक कोशिश है। हर शोबा तबाह हो चुका है। सकूते कश्मीर, इन्होंने कश्मीर का सौदा कर दिया। कुछ भी पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ नहीं मिलेगा। 2021 में जब भारत से कपास और चीनी बरामद करने की खबरें गर्म थीं तो शदीद तनकीद के बायस न सिर्फ हुकूमत को वो फैसला वापस लेना पड़ा बल्कि इस फैसले के बारे में लातादाद बार सफाइयां भी देनी पड़ी। इससे मुताल्लिक उस वक्त की हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कहती थी, किस तरह क्लैरिफिकेशंस देने पर आ गई, वो भी आपको दिखाते हैं। ये भी तासुर सामने उभर रहा था कि हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात जो है वो नॉर्मलाइजेशन की तरफ बढ़ चुके हैं और जो ट्रेड है वो खुल गई है। तो इस पर भी तबादला ख्याल हुआ और उस पर ये एक मुत्तफिका राय सबकी थी और वजीर आज़म की भी थी। 5 अगस्त 2019 के यकतरफा इक़दामात हिंदुस्तान ने उठाए हैं। जब तक वो उन पर नजरसानी नहीं करता उस वक्त तक हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात को मामूल पर लाना मुमकिन ना होगा। ECC का फैसला हुकूमत का फैसला नहीं है और उसको मीडिया ने हुकूमत का फैसला बना के मीडिया में पेश कर दिया। हुकूमत का फैसला होता है जो काबीना का फैसला होता है। चूंकि काबीना ने ये मंजूरी कभी दी ही नहीं थी तो इसलिए ये कभी फैसला हुआ ही नहीं। अब मई में जब मौजूदा हुकूमत ने भारतीय ट्रेड मिनिस्टर की तैनाती की तस्दीक की थी तो उस वक्त भी ये बहस खासी गर्म हुई कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत भारत से तिजारत बहाल करने पर गौर कर रही है, जिसके बाद वफाकी वजारत तिजारत को ये वजाहत देना पड़ी थी कि ट्रेड मिनिस्टर की तैनाती को भारत के साथ तिजारत की बहाली से ना जोड़ा जाए क्योंकि तिजारती पॉलिसी में कोई तब्दीली वाक़ई नहीं हुई है। उसूली तौर पर देखा जाए तो भारत के कश्मीर में एकतरफा इकदाम पर पाकिस्तान का एहतजाज अपनी जगह लेकिन दूसरी जानिब भारत से तिजारत बंद करने से असल नुकसान पाकिस्तान ही को उठाना पड़ा है।
مسئلہ کشمیر اور سرحدی تنازعات کی وجہ سے پاک بھارت تجارت پچھلی 2 دہائیوں میں کئی مرتبہ معطل رہ چکی ہے۔ اس بار پابندی سے قبل اعداد و شمار کے مطابق پاکستان بھارت کو $383 ملین کی اشیاء برآمد کرتا تھا، جس میں کھجور کی برآمد $92 ملین، سیمنٹ کی $63 ملین اور چمڑے کی بنی اشیاء $13.7 ملین، جبکہ دوسری جانب پاکستان بھارت سے $1.9 بلین کی اشیاء درآمد کرتا ہے، جس میں پاکستان بھارت سے $344 ملین کی کاٹن درآمد کرتا ہے جو ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری میں خام مال کے طور پر استعمال ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ میڈیکل آلات، ادویات کا خام مال اور خاص موسم میں سبزیاں بھی درآمد کرتا ہے۔ بھارت سے تجارت بند ہونے سے پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، کیونکہ پاکستان بھارت سے زمینی راستے سے کاٹن درآمد کرتا تھا اور وہ باقی ممالک کی نسبت کافی کم قیمت پر کاسٹ افیکٹو وے میں میسر آ جاتی تھی۔ پاکستان بھارت سے ادویات کے خام مال اور کچھ تیار شدہ ویکسینز بھی منگواتا تھا۔ تجارت بند ہونے سے پاکستان میں ان ادویات کی قلت پیدا ہوئی ہے، جس میں کچھ ادویات لائف سیونگ ڈرگز بھی شامل ہے، جس کے بعد ہم نے یہ دیکھا ہے کہ مارکیٹس میں ادویات کی قلت پیدا ہوئی ہے، یا تو شارٹیج ہو رہی ہے یا ان کی قیمت میں بہت زیادہ اضافہ ہو رہا ہے۔ پیراسیٹامول تک مارکیٹ سے غائب ہو رہی ہے۔ خاص موسم میں سبزیوں کی قلت کے باعث پاکستان انڈین پنجاب سے سبزیاں بھی منگواتا تھا، جس سے مارکیٹ میں قیمتوں کا توازن برقرار رہتا تھا، لیکن تجارت بند ہونے سے سبزیوں کی قیمتیں بھی دوگنا ہو گئی ہیں اور منافع خوروں کا کاروبار بھی چمک اٹھا ہے۔ پابندی کے دوران ہم نے چینی اور گندم کا بحران بھی دیکھا ہے، جو بھارت سے تجارت بحال کر کے ٹالا جا سکتا تھا، لیکن غلط فیصلوں کے باعث اس کا خمیازہ بھی عوام کو بھگتنا پڑا ہے۔ پوری دنیا یہ بات مان چکی ہے کہ تجارت بند کرنا اور تعلقات ختم کرنا کسی بھی طور مسائل کے حل کا ذریعہ نہیں ہے، بلکہ بامقصد مذاکرات ہی مسائل کا واحد حل ہے۔ اور خود ہماری جو بزنس کمیونٹی ہے، خاص طور پہ حالیہ دنوں میں ہم نے دیکھا کہ ہماری شخصیت میاں منشا نے بھارت کے ساتھ ٹریڈ سے متعلق ایک سٹیٹمنٹ دی۔ اب ایک طرف ہمارا اصولی موقف ہے کہ 5 اگست کے جو انلیگل اینیکسیشن ہے، بھارت کا غیر قانونی اقدام ہے کشمیر میں، اس کے بعد سے ہم نے بھارت کے ساتھ تجارت بند کی ہوئی ہے۔ اب سیلاب یا کسی بھی وجہ سے یہ تجارت اگر اوپن ہوتی ہے تو یقیناً اس کے اوپر ٹھیک ٹھاک بحث تو ہوگی اور ہونی بھی چاہیے، تمام سٹیک ہولڈرز کو بیٹھنا چاہیے اور اس کے بعد وہ فیصلہ کرنا چاہیے جو ملکی مفاد میں ہو۔ ابھی ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے، ایک طرف بربادی ہے، بے بسی ہے، تو دوسری طرف بے حسی کی بھی کچھ داستانیں رقم ہو رہی ہیں۔ یہ داستانیں کیا ہیں، کہاں یہ رپورٹ ہو رہی ہیں، اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ۔ اب ایسے وقت میں جب ہر دل سیلاب زدگان کے غم میں ڈوبا ہوا ہے، وہیں کچھ شرپسند لوگ ان کوششوں کو متاثر کر رہے ہیں۔ جرائم پیشہ اور عادی چور سیلاب زدگان کے ٹرکوں کو لوٹ رہے ہیں، جو سامان پہنچ رہا ہے ان کی مدد کے لیے اس کو لوٹا جا رہا ہے، کیمپس پر دھاوا بولا جا رہا ہے، سامان لے جانے والوں کو راستے میں ہی روک کر سامان غائب کیا جا رہا ہے۔ کل اسلام آباد کے علاقے PWD میں الخدمت فاؤنڈیشن کے فنڈ ریزنگ کیمپ پر ڈاکوؤں نے حملہ کیا۔ ڈاکو کیمپ سے سیلاب زدگان کے لیے جمع کیا گیا تمام سامان اور نقدی لے کر فرار ہو گئے، جبکہ جاتے جاتے الخدمت فاؤنڈیشن کے رضاکاروں کی موبائل اور موٹر سائیکل بھی لے کر فرار ہو گئے۔ ضلع کشمور کے علاقے تنگوانی میں بھی چند مسلح لوگ پہلے سے لٹے پٹے سیلاب متاثرین کے پاس گئے، ان سے ریلیف میں ملنے والا سامان لوٹا، جبکہ 7 میں سیلاب متاثرین نے نجی مقام پر چھپائے گئے امدادی سامان پر دھاوا بولا اور تمام سامان لے کر چلتے بنے۔ یعنی جہاں جہاں جو فلڈ افیکٹیز ہیں وہ موجود ہیں، وہاں پر ان کے ساتھ ایسے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں اور کچھ میں تو پولیس والوں کو بھی ملوث پایا گیا ہے۔ یہ سیلاب سے متاثرہ شخص ہے جو کہہ رہا ہے کہ جو ہمارے پاس امداد کے لیے آتے ہیں وہ پہلے کہتے ہیں کہ آن اوتھ آپ یہ کہیں کہ آپ ہمیں ووٹ دیں گے، جس کے بعد ہم آپ کی مدد کریں گے۔ دس از ویری انجسٹیفائڈ، یہ ستم ظریفی نہیں ہے تو کیا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ ایسے مناظر بھی آ رہے ہیں کہ جس کے اندر محافظین ہی یہ لٹے پھٹے قافلے کو لوٹنے میں مصروف ہے۔ دس از ویری انفارچونیٹ۔ اگر ایسا ہو رہا ہے تو یقیناً ریاست کو، جہاں پر بہت سارے لوگ فنڈ ریزنگ کر رہے ہیں، سامان اکٹھا کر رہے ہیں، پہنچا رہے ہیں، تو یہ ممکن بھی بنانا چاہیے کہ سیفلی ان لوگوں تک پہنچ بھی جائے۔ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل۔ آپ رکھیے خیال، اللہ حافظ۔